بہنیں تھیں ٹیچرز تھیں جو سرپرست تھے آ رہے ہیں بابر بھائی اور آپ جو پنڈال میں تشریف فرما ہماری جو بہنیں بیٹھی ہوئی ہیں کیونکہ ان کا بھی بڑا رول ہوتا ہے بچوں کو صبح جس وقت تیار کر کے سکون بھیجتی ہے تو جتنی زیادہ ایفرٹ ان کی ہوتی ہے میں آپ سب کو سلام پیش کرتا ہوں اور میں چاہوں گا کہ آپ ستر کے لیے تالیاں بجائیں اور بھرپور تالیاں بجا کر ان کو اپریشیٹ کریں تو علم کے حوالے سے بات کروں گا کہ علم ایک ایسی چیز ہے ایسی دولت ہے جو کوئی بھی چرا نہیں سکتا چھین نہیں سکتا حدیث مبارکہ بھی موجود ہے کہ ماں کی گود سے گور تک اور دوسری ایک حدیث بھی جو موجود ہے کہ علم حاصل کرو تاکہ چاہے اس کے لیے تمہیں چین کیوں نہ جانا پڑے تو میں تو بلکہ یہاں پہ کہوں گا کہ وہ وقت اور تھا جب وہ چین کی بات کی جاتی تھی اس وقت تو میں سمجھتا ہوں کہ جو قریب ترین گھر ہوتا ہے وہاں پہ سکول موجود ہیں تو میں بابر صاحب کو بھی اپریشیٹ کرنا چاہوں گا کہ یہ تو شعبہ جو ہے وکالت میں اپنی خدمات سر انجام دے رہے تھے تو میں تو ان کو اس حوالے سے بالکل جانتا تھا تو آج مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ یہ ایک تعلیمی ادارہ کی سرپرستی کر رہے ہیں تو میں ان کے لیے بھی چاہوں گا کہ آپ ان کو کلیپنگ کریں اپریشیٹ کریں تو بڑی خوشی ہوئی آپ اسکول میں آ گئے تو جتنے بچے آج پاس ہوئے میں سلسلہ کام کو بھی اپریشیٹ کرنے کے ساتھ ساتھ آپ جو پنڈال میں تشریف ہمائیں آپ کو بھی مبارکباد دینا چاہوں گا کیونکہ یہ بچے ہم نے آج کی اچھی پرورش کرنی ہے اچھی دیکھ بھال کرنی ہے ان کی تعلیم و تربیت خصوصاً بچیوں کی تربیت جو ہے ہم نے زیادہ بہتر کرنی ہے کیونکہ آج کی جو بچی ہے کالج میں ہی ملک کی بات ڈور میں اہم رول پلے